الرحمن الرحيم السلام عليكم ویلکم ٹو گوہر پبلشرز دس از حمنا بنت شہزاد آر موٹو از ری ڈیفائننگ دا جاگرفی آف ایجوکیشن تھرو ڈیجیٹل ریسورسز فار کنسیپچوئل لرننگ ڈیئر ٹیچرز اینڈ ڈیئر اسٹوڈنٹس آج کے اس ویڈیو لیسن میں ہم دیکھیں گے اسکل اپ انگلش فار دا گریڈ 5 کا یونٹ نمبر 4 اینڈ دا ٹائٹل آف یونٹ از ٹیک آ سولجر سو لیٹ گیٹ اسٹارٹڈ ود دا ایکسرسائز ناؤ ووکیبلری اینڈ گرامر ناؤ جوائن دا فالوئنگ ورڈز ٹو میک کمپاؤنڈ ورڈز رائٹ ایچ کمپاؤنڈ ورڈ ٹو دا لائن جیسے کہ ہمارے پاس یہاں اگر ہم پہلے دیکھیں تو سن فلاور باسکٹ بال فٹ بال ملک شیک ریلوے ناؤ کلاسیفائی دا فالوئنگ ناؤن ایز اے کامن ناؤن اینڈ پراپر ناؤن کامن ناؤن کون سے ہیں مدر پیپر کار شوز بیلون ٹیچر پراپر ناؤن سائرہ ہانڈا ٹرکی پاکستان دا کرکرم جرمنی سوئس کینال ماؤنٹین ریج دا انڈس ریور ناؤ ری رائٹ ایچ سینٹینس ان اسپیس گیون بلو ود دا کریکٹ اسپیلنگ اینڈ کیپٹلائزیشن مسٹیک دا اسکول پرنسپل ول وزٹ دا اب آپ اس کو دیکھیے گا اور ہم اس کو ٹھیک کریں گے اس میں اسپیلنگ بھی ہم نے دیکھنے ہیں یہاں پر پرنسپل کی اسپیلنگ غلط ہیں دا اسکول پرنسپل ول وزٹ دا کلاس ٹمورو ناؤ وقار کا ڈبلیو کیپیٹل ہوگا وقار واکڈ ہوم بائی ہم سیلف ناٹ ہز سیلف ان دا پورنگ رین اور پورنگ رین کی پورنگ کی اسپیلنگ ٹھیک ہوں گے دا ڈاگ بارکڈ ایٹ دا بیگر بیگر کی اسپیلنگ دیکھیں کاما ہی مسٹ ہیو بین فرائٹنڈ فرائٹنڈ کی اسپیلنگ کو دیکھیے گا ناؤ فل ان دا بلینکس ود دا کریکٹ فارم آف دا ورب ان دا سمپل پریزنٹ ٹینس ناؤ آئی آلویز ہیلپ مائی فرینڈس شی لائکس ملک ناٹ ٹی دے نیڈ دا ٹیچرز ہیلپ وی لو آر پیرنٹس ہی ایٹس ویری لٹل ناؤ اب ہم رائٹنگ میں چلتے ہیں رائٹنگ میں یہاں پر ہمیں کہا گیا ہے کہ ایک ہیکو پوئم ہم نے اپنی نوٹ بک میں لکھنی ہے ناؤ ہیکو پوئم کیا ہوتی ہے ہیکو پوئم بیسکلی ایک ٹریڈیشنل آپ کہہ لیں کہ جاپنیز پوئٹری کی فارم ہے اس جاپنیز پوئٹری میں بیسکلی پوئم کے اندر صرف تین لائنز ہوتی ہیں اور تین لائنز میں آپ جتنے مرضی آپ ورڈز لے لیں فرسٹ لائن کے اندر ہم نے ہر حال میں پانچ سلیبلس ڈالنے ہوتے ہیں ورڈ بے شک آپ کے پانچ ہیں چاہے سارے کے سارے ون سلیبل ورڈ لے لیں چاہے دو ورڈز لے لیں ایک دو سلیبل کا لے لیں ایک تین سلیبل کا لے لیں اب یہ آپ پہ ہے لیکن ٹوٹل نمبر آف سلیبل جو ہونے چاہیے وہ اس ایک لائن میں ہونے چاہیے فائیو سیکنڈ لائن میں سیون سلیبلس ہونے چاہیے اور تھرڈ لائن میں آپ کے پاس اگین فائیو سلیبلس ہونے چاہیے تو بیسکلی اس کو آپ 575 پوئم بھی کہتے ہو ہیکو پوئمز ہمیشہ جو ہوتی ہیں وہ نیچر کے بارے میں ہوتی ہیں جیسے کہ ریور کے بارے میں ہو گئی مون کے بارے میں ہو گئی سن کے بارے میں ہو گئی آپ کے ماؤنٹینز کے بارے میں ہو گئی یہ ہمیشہ نیچر اسپیسیفک ہی ہوتی ہیں یہ بھی اس کے بارے میں یاد رکھیے گا تو بیسکلی یہاں ایک پوئم میں نے لکھنے کی کوشش کی ہے جو کہ آپ کی ریور کے بارے میں ہے آپ اس میں سیزنز کے بارے میں بھی لکھ سکتے ہو سمر کے بارے میں بھی لکھ سکتے ہو ونٹر آٹم کوئی بھی لکھ سکتے ہو میں نے اگزامپل کے طور پر جو کوشش کی ہے وہ ریور کے بارے میں کی ہے اور 575 کا ہی پیٹرن رکھا ہے آپ چاہیں تو کسی بھی نیچر کے ٹاپک کو چوز کر سکتے ہیں ریور رنز آلویز آن اٹس وے کروڈ اور اسٹریٹ ویدر لائٹ اور ڈارک اچھا ہیکو پوئم کی ایک اور خصوصیت ہے کہ اس میں ہم رائم کو یعنی کہ رائمنگ اسکیم کو ہم فوکس نہیں کرتے ہمارا مین فوکس ہوتا ہے تھری لائنس اور ہمارا سلیبک جو سلیبک پیٹرن ہوتا ہے وہ ہوتا ہے 575 کا آئی ہوپ آپ کو آج کا ویڈیو لیسن پسند آیا ہوگا ایک نئے ویڈیو لیسن کے ساتھ ہم پھر ملیں گے تب تک کے لیے اللہ حافظ